أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 21ویں پارے کا 15ویں رکوع سورہ سجدہ کی آیت نمبر 19 سے درس کا آغاز ہو رہا ہے. پچھلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے ان بندوں کی تعریف فرمائی جو راتوں کو بستر سے اٹھ کر تہجد پڑھتے ہیں، اور اللہ فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ہم نے جنت کی وہ نعمتیں چھپا کے رکھی ہوئی ہیں جنہیں کسی آنکھ نے نہیں دیکھا. پھر اللہ نے ایک سوال کیا کہ کیا مومن اور فاسق برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک آدمی اللہ کو راضی کرنے والے کام کرتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، تہجد پڑھتا ہے، اور ایک نماز بھی کوئی نہیں پڑھتا، تو کیا سمجھتے ہو دونوں برابر ہو جائیں گے اللہ کی نظر میں؟ لا یستوون، ہرگز برابر نہیں ہو سکتے. اب اللہ دونوں کا الگ الگ ذکر فرما رہے ہیں کہ جو ایمان والے ہیں، نیک عمل والے، ان کا ٹھکانہ جنت ہے، اور یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہوگا، اللہ ان کی مہمانی کرے گا. اور جو فاسق ہیں ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. جو مومن ہیں، فرما بردار ہیں، ان کا ٹھکانہ جنت، اور نافرمان کا ٹھکانہ جہنم. تو برابر تو نہیں ہو سکتے. کلما ارادوا ان یخرجوا منہا، یہ فاسق آدمی، نافرمان آدمی جو جہنم میں گیا ہے، یہ جب بھی جہنم سے نکلنے کا ارادہ کرے گا اسے دوبارہ جہنم میں پھینک دیا جائے گا، نکل نہیں سکے گا. اور اسے کہا جائے گا کہ اس عذاب کو چکھو جس کا تم انکار کیا کرتے تھے، کہتے تھے کوئی جہنم نہیں، کوئی عذاب نہیں، اب بھگتو. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم دنیا میں بھی ان کو عذاب دیں گے، اور آخرت کا عذاب تو بہت بڑا ہوگا، لیکن دنیا کا عذاب اس لیے دیں گے کہ شاید یہ توبہ کر لیں، ایمان لے آئیں، واپس آ جائیں. بہت بڑا ظالم ہے وہ شخص جس کو اس کے رب کی آیات کے ذریعے نصیحت کی جائے اور وہ اسے منہ پھیر لے. جسے اللہ کا قرآن سنایا جائے اور وہ منہ پھیر لے، بہت بڑا ظالم شخص ہے. اللہ فرماتے ہیں ایسے مجرموں سے ہم انتقام لیں گے، منتقمون، ہم انتقام لیں گے. اللہ تعالیٰ کا ایک نام منتقم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی ایک صفاتی نام ہے ذو انتقام، کے انتقام لینے والے. لیکن فرق سمجھنا چاہیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے کبھی انتقام نہیں لیا، لیکن جہاں معاملہ دین کا آ گیا وہاں انتقام لیا ہے. اور یہی اسلامی اور دینی مزاج ہے کہ میں اپنی ذات کی وجہ سے انتقام نہ لوں، میرے ساتھ ظلم و زیادتی ہو گئی میں معاف کر دوں، لیکن جہاں حملہ دین پر ہو وہاں کوئی معافی نہیں، وہاں انتقام ہوگا. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ، اس کی ملاقات کے بارے میں شک نہ کرنا. بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ اس سے مراد قرآن کریم ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی آپ کو بھی کتاب دی ہے، تو آپ پر جو کتاب آئی اس کتاب کے ملنے میں شک نہ کرنا. اور ایک مطلب اس کا یہ ہے
کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی ہے معراج کے سفر میں، تو اس ملاقات کا تم انکار نہ کرنا، اس میں شک نہ کرنا، جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے جب گزر رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں۔ پھر فرمایا میں چھٹے آسمان پہ گیا تو وہاں بھی موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ اب جنہوں نے عقل کا کلمہ پڑھا ہوا ہے وہ اعتراض کرتے ہیں کہ ایک حدیث میں تو ہے کہ میں نے قبر میں دیکھا اور دوسری حدیث میں ہے کہ میں نے چھٹے آسمان پہ دیکھا، یہ تو عجیب سی بات ہے۔ بھائی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس سے گزر رہے تھے تو قبر میں دیکھا، اللہ نے پھر موسیٰ علیہ السلام کو پہلے چھٹے آسمان پہ پہنچا دیا، جب ہمارے نبی وہاں پہنچے تو وہاں ملاقات ہو گئی، تو کیا ایسا نہیں ہو سکتا؟ کیا آپ لوگ سے نہیں ایسا ہوتا کہ بعض دفعہ آپ یہاں کسی سے ملتے ہیں، مثال کے طور پہ نماز میں مل گئے، مغرب کی نماز آپ نے یہاں پڑھی، آپ نے سفر شروع کر دیا، ایک اور نمازی نے سفر شروع کیا، اچانک ایسا ہوا کہ موٹر وے پہ قیام و تام پہ آپ پہ ملاقات ہو گئی، آپ بھی وہیں عشاء پڑھ رہے ہیں، وہ بھی عشاء وہیں پڑھ رہا ہے، کیا نہیں ہوتا ایسے؟ تو پھر اس میں اعتراض کون سا ہے؟ لیکن مصیبت یہ ہے کہ وہ لوگ عقل کے پیچھے چلتے ہیں۔ ہم لوگ اہل سنت والجماعت ہیں، ہم عقل کے پیچھے نہیں چلتے، ہم اللہ اور اس کے رسول کے پیچھے چلتے ہیں۔ جو بات اللہ کے رسول نے کہہ دی ہم نے مان لی، بس اس پہ ہم عقل کے گھوڑے نہیں دوڑاتے۔ اور آج کل یہی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ جی جو بات عقل میں نہیں آتی ہم کیسے مان لیں، عقل میں نہیں آتی۔ بس وہ جس طرح میں نے پہلے بتایا تھا آپ کو کہ ایک پٹھان عالم ہے جنہوں نے فون کیا تھا مولانا طارق جمیل صاحب کو، اور ان کے بارے میں ہے کہ وہ روزانہ 1,00,000 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں۔ اس پہ ایک مولوی صاحب نے اعتراض کیا کہ جی ممکن نہیں ہے کہ 24 گھنٹے میں 1,00,000 دفعہ پڑھا جائے، 84,000 سیکنڈ بنتے ہیں 24 گھنٹے کے، تو 1 سیکنڈ میں 1 بار پڑھے تب بھی 1,00,000 نہیں بنتا، تو نعوذ باللہ کتنا بڑا جھوٹ بولا۔ ہم کہتے ہیں جھوٹ نہیں ہے، کرامت اسی کو کہتے ہیں کہ جو بات عقل میں نہ آئے، جو عقل میں نہ آئے اسی کو تو کرامت کہتے ہیں۔ اگر عقل میں آتی ہے تو پھر کرامت کس بات کی؟ پھر تو کرامت نہ ہوئی۔ اور قرآن کریم ایسی چیزوں سے بھرا پڑا ہے۔ حضرت مریم ہیں اپنے حجرے میں ہیں، حضرت زکریا علیہ السلام جو ان کے خالو ہیں وہ باہر سے تالا لگا کے جاتے ہیں، واپس آ کے دیکھتے ہیں کہ آپ کے حجرے میں بے موسم پھل پڑے ہیں۔ عقل مانتی ہے؟ تالا لگا ہوا ہے کمرے میں، کیسے چلے گئے؟ حتیٰ کہ اللہ کا نبی زکریا علیہ السلام بھی پوچھ رہا ہے کہ مریم یہ کہاں سے آئے، انا لکی ہذا، یہ پھل کہاں سے آئے؟ کہا اللہ نے دیے۔ قالت ھو من عند اللہ، اللہ کی طرف سے آئے، مان لیا۔ یہ ایمان ہے کہ عقل میں نہیں آئے گا لیکن ماننا ہوگا، اسی کو تو کرامت کہتے ہیں۔ سلیمان علیہ السلام کا وہ جو امتی ہے آصف بن برخیہ، ہم پڑھ چکے ہیں 19 پارے میں، جو بلخیس کے تخت کو لے کے آتا ہے، اور تخت بھی کوئی چھوٹا نہیں ہے، 120 فٹ لمبا ہے، 60 فٹ چوڑا ہے، 45 فٹ اونچا ہے، اور کتنا وزنی ہے، ہیرے جواہرات سونے چاندی سے کام ہوا ہے، پردے لگے ہوئے ہیں، سجایا ہوا ہے اسے، اور 7 تالوں میں رکھا ہوا ہے، آخری کمرے میں رکھ کے آگے دروازہ تالا لگایا، آگے پھر کمرہ، اس کا تالا، پھر کمرہ، یوں 7 کمروں کے بعد وہ تخت ہے۔ اور آصف بن برخیہ جو امتی ہے، نبی بھی نہیں امتی ہے، وہ کیا کہتا ہے؟ انا آتی کبھی قبل ان یرتد الیک طرفک، اے سلیمان میں لا سکتا ہوں تخت کو، آپ آنکھ بند کر کے آنکھ کھولیں تخت حاضر ہوگا۔ اور ایسا ہوا، تخت فوراً حاضر ہو گیا۔ عقل مانتی ہے؟ اب یہاں کیا کہیں گے؟ نعوذ باللہ، قرآن شرکیہ باتیں کرتا ہے،
قرآن ایسی باتیں کر رہا ہے جو عقل میں نہیں آتی. یہ ہے کرامت. لوگ کرامت کو ہی نہیں مانتے. آہستہ آہستہ پھر معجزات کا انکار کریں گے, اسی لیے یہ لوگ پھر دین کا انکار کرتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بات قرآن و سنت میں آ گئی, اللہ کے نبی کا معجزہ ہمارے سامنے آ گیا یا اللہ کے ولی کی کرامت ہمارے سامنے آ گئی, ہم اپنی عقل کے مطابق نہیں سوچیں گے. ہم کہیں گے کہ یہ کرامت ہے, اس کے پیچھے حکم اللہ کا ہے, نظر ولی آ رہا ہے بس. وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ, پھر اس کتاب کو ہم نے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنایا. پھر بنی اسرائیل میں سے ہم نے آئمہ بنائے, پیشوا, لیڈر, رہنما, يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا, جو ہمارے حکم سے لوگوں کی رہنمائی کرتے. لیکن کس کو امام بنایا, پیشوا بنایا, کن وجوہات پر بنایا؟ اللہ نے دو شرطیں بتائیں. لما صبروا, ایک تو انہوں نے صبر کیا, لوگوں کی باتیں برداشت کی. دوسرا, وکانوا بآیاتنا یوقنون, ہماری آیتوں پر وہ یقین رکھتے تھے, اس لیے ہم نے ان کو پھر پیشوا بنا دیا, لیڈر بنا دیا. یہ دو چیزیں ہوں تو اللہ پھر بندے کو پسند کرتا ہے, اللہ کی باتوں پر یقین اور صبر. یہ دو چیزیں جس کے اندر آ جائیں, اللہ تعالیٰ اسے امت کا رہنما بنا دیتا ہے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, آپ کا رب ان کے درمیان قیامت کے فیصلہ کرے گا جن باتوں میں یہ لوگ اختلاف کر رہے ہیں. اَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ, کیا ان کو یہ ہدایت نہیں پہنچی کہ ہم نے ان سے پہلے بہت سارے لوگوں کو ہلاک کیا, بہت ساری بستیوں کو ہلاک کیا. يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ, یہ لوگ انہی کے مکانوں میں چل پھر رہے ہیں. ہم سے پہلے, ہزاروں سال پہلے, پتہ نہیں کون یہاں رہا ہوگا, اللہ کی پکڑ میں آ گیا, آج ہم اسی جگہ پہ رہ رہے ہیں. تو یہ اللہ فرما رہے ہیں کہ تم جہاں رہ رہے ہو, یہاں پہلے قومیں آباد تھیں, ہم نے ان کو ہلاک کر دیا. تو اشارہ دے دیا کہ اگر تم نافرمانی کرو گے تو کیا ہم تمہیں ہلاک نہیں کر سکتے. ان فی ذلک لآیات, ان قوموں کی ہلاکت میں رب کی قدرت کی نشانیاں ہیں. افلا یسمعون, کیا یہ لوگ یہ باتیں نہیں سنتے؟ ہم نے پڑھا بھی ہے, سنا بھی ہے, آٹھویں پارے میں بھی سنا ہے, بارہویں پارے میں بھی سنا ہے, انیسویں پارے میں بھی سنا ہے, قوموں کے واقعات بیان ہوئے ہیں. قوم نوح, قوم عاد, قوم ثمود, قوم تبا, قوم فرعون, ان قوموں کے حالات بیان ہوئے. اللہ کہتے ہیں سنتے نہیں؟ یا اللہ, ہم تو سنتے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ جب تم نے یہ قوموں کے حالات سن لیے تو اب تم اللہ کے فرما بردار بن جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ جو انجام ان کا ہوا وہی انجام تمہارا ہو. اولم یرو, کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے؟ انا نسوق الماء الى الارض الجرز, ہم پانی کو خشک زمین کی طرف لے کے جاتے ہیں, پھر وہ خشک زمین پانی کو اپنے اندر لے جاتی ہے, پھر اس پانی کے ذریعے سے ہم فصلیں اگاتے ہیں, ان فصلوں میں سے لوگوں کے جانور بھی کھاتے ہیں, یہ لوگ خود بھی کھاتے ہیں. گندم نکلتی ہے, ہم اس کے دانے نکال کر آٹا پیس کر روٹی بنا کے کھاتے ہیں, اور جو توڑی بچ جاتی ہے وہ ہم جانوروں کو کھلا دیتے ہیں. آپ سبزیاں لینے جاتے ہیں, پتے توڑ کر جانوروں کو ڈال دیتے ہیں, سبزی خود کھا جاتے ہیں. تو اللہ کہتے ہیں کہ اس پہ بھی غور کیا کرو نا, کہ اللہ بارش کا پانی برساتا ہے, خشک زمین ہے, اس خشک زمین سے فصلیں نکل رہی ہیں, یہ اللہ کی قدرت ہے. افلا یبصرون, کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں, یعنی غور و فکر نہیں کرتے؟ پھر کافر یہ پوچھتے ہیں کہ یہ فیصلے کا دن کب آئے گا؟ اللہ نے کہا نا کہ فیصلہ کروں گا ان کے درمیان, تو پوچھتے ہیں کہ فیصلے کا دن کب آئے گا. اللہ نے نبی علیہ السلام سے فرمایا کہ ان سے کہیے کہ جس دن وہ فیصلے کا دن آئے گا نا, کافر ایمان لائیں گے لیکن ان کا ایمان لانا انہیں فائدہ نہیں دے گا. فیصلے کے دن سے مراد قیامت کا دن بھی ہے, موت کا دن بھی ہے, اور عذاب کا دن بھی ہے. جس دن قوم پہ عذاب آئے گا, اب کافر کہیں گے ہم کلمہ پڑھتے ہیں,
ہم اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کہتے ہیں اب تمہارا ایمان فائدہ نہیں دے گا، جس دن موت آئے گی، موت کے فرشتے نظر آنا شروع ہو گئے، سانس اکھڑنا شروع ہو گیا، اب بندہ کہتا ہے میں کلمہ پڑھتا ہوں، توبہ کرتا ہوں، اللہ کہتے ہیں اب تمہارا ایمان لانا تمہارے کام نہیں آئے گا، یا قیامت کے دن جہنم کو دیکھ کر اب کافر کہیں گے کہ ہم ایمان لاتے ہیں، اللہ کہتے ہیں لا ينفع الذين كفروا ایمانهم، اس دن کافروں کو ان کا ایمان فائدہ نہیں پہنچائے گا اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی۔ کہیں گے موت کے وقت بھی کہیں گے یا اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے، نہیں دی جائے گی۔ قیامت کے دن کہیں گے اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے، ہم دنیا میں دوبارہ جائیں، کلمہ پڑھیں، نیک اعمال کر کے واپس آئیں، اللہ کہیں گے ہرگز مہلت نہیں ملے گی۔ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، اللہ نبی علیہ السلام سے فرما رہے ہیں آپ ان سے اعراض کیجئے، یعنی کافروں کی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں، جب یہ مانتے ہی نہیں تو پھر اپنے آپ کو پریشان کرنے کی ضرورت ہے، آپ ان سے اعراض کیجئے۔ وَانْتَظِرْ، آپ بھی انتظار کیجئے، یہ کافر بھی انتظار کر رہے ہیں کہ کب اللہ کا عذاب آتا ہے، کب اللہ فیصلہ کرتے ہیں، تو یہ بھی انتظار کر رہے ہیں، آپ بھی انتظار کریں۔ مطلب یہ ہے کہ لوگ اگر باتیں بنائیں، برا بھلا کہیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، انہیں کو بھی قیامت آنے والی ہے نا، جب آئے گی تم بھی دیکھ لو گے، ہم بھی دیکھ لیں گے، ہمیں انتظار ہے قیامت کا، پتہ چل جائے گا کہ کون حق پہ تھا، کون باطل پہ تھا، کون صحیح تھا، کون غلط تھا، کون مومن تھا، کون کافر تھا، یہ سارے فیصلے قیامت کے دن ہو جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما، بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما، حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے، اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے، اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، مجاہدین کو غلبہ عطا فرما، شہداء کی قربانیوں کو قبول فرما، زخمیوں کو صحت کاملہ نصیب فرما، معاونین کے تعاون کو قبول فرما، اے اللہ اسرائیل اور اس کا ساتھ دینے والے ظالموں کو تباہ و برباد فرما، انہیں آپس میں لڑا کر ٹکڑوں میں تقسیم کر دے، مسلمانوں کو متحد اور متفق فرما دے۔ اے اللہ جس طرح آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔